अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शेख ज़फ़र रज़ा जावा, आपका अपना एस्ट्रोलॉजर। हमदो सना है रब्बुल इज़्ज़त की, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद बिल्लाह सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। वीकली हॉरोस्कोप 26 अप्रैल टू 2 मई आपका ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। मैं आज सबसे पहले आपको बताऊंगा जी कि 3 बड़े जो है ना वो इवेंट्स होने जा रहे हैं। एक तो वीनस, जो कि लास्ट वीक में भी मैंने आपको थोड़ा सा बस बताया था उसके बारे में, जो कि बिल्कुल एंड था। आज उसके बारे में दोबारा मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा। इसके अलावा यूरेनस आ रहा है जी जेमिनी में। ये एक बहुत बड़ी मूवमेंट है, ये अगले 6 साल तक यहाँ रहेगा और ये आपकी ज़िंदगी के ऊपर और माशरे के ऊपर बहुत गहरे इसके जो है वो असरात मुरतब होंगे। सो आज मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में जनरल बताऊंगा। उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जी आपके ऊपर इसके इम्पैक्ट जो है वो क्या रहेंगे, इंडिविजुअल में भी इंशाल्लाह आपके ज़ोडिक साइन के मुताबिक। उसके अलावा एक और बड़ा ज़बरदस्त इवेंट है और वो है कि फुल मून इन स्कॉर्पियो की में अहमियत फुल मून की इसलिए है चूँकि ये वो वक्त होता है जबकि मून डेबिलिटेशन में भी होता है। ये डेबिलिटेशन की जगह है उसकी, और चाहे आप वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी को फॉलो करते हो चाहे ईस्टर्न को फॉलो करते हो, मून इन स्कॉर्पियो को बहुत अच्छा नहीं माना जाता। लेकिन यहाँ पे मून अगर फुल हो रहा है तो फिर उसकी एनर्जीज आपको जो है वो क्या देंगी। तो ये 3 चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम जो है अब वो पहले बात जो है वो करेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा यूरेनस के ऊपर। यूरेनस का बुर्ज जौज़ा में जो दाखिला है ये हो जाएगा जी 26 अप्रैल 2026 में आ जाएगा और 2032 के मिड में तकरीबन ये यहाँ से जो है वो ख़त्म होगा। ये इसका गुजर जो है वो कंप्लीट होगा। तो 6 साल अगले ही है। यूरेनस को एक जिद्दत का सैयारा, एक तब्दीलियों का सैयारा जो कि सडन चेंज जो है वो लेके आता है। कई बार ये मामला को 180 डिग्री पे भी जो ले जाता है, इसको माना जाता है। इनोवेशन का सैयारा माना जाता है, टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक है और आज़ादी की अलामत जो है वो इसको समझ जाता है। बुर्ज जौज़ा ख़ुद भी एक आज़ाद मनुष्य बुर्ज है, अपनी मर्ज़ी करने वाला है, बहुत सोच समझ के करने वाला है। तो जब ये जो है वो बुर्ज जौज़ा में आता है तो फिर क्या होता है कि आपकी इसका सबसे ज़्यादा जो इम्पेक्ट आता है वो आपकी सोच में कुछ इनोवेशन आती है, कुछ तब्दीली आती है और ये तब्दीली पॉजिटिव होगी इंशाल्लाह। आप तो किसी भी ज़ोडिक साइन से मुतल्लिक हो, आपकी कम्युनिकेशन की स्किल्स जो हैं वो बेहतर होंगी। एजुकेशन के मामलात में जो है वो उसमें बेटरमेंट आएगी। इसके अलावा मीडिया और टेक्नोलॉजी में आपको अगले दिनों में, अगले महीनों में, अगले सालों में बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ जो है वो देखने को मिल सकती हैं। ये ट्रांजिट जो है वो आम तौर पर जो है वो बड़े ज़हनी और माशरती तब्दीलियाँ जो है वो लेके आता है। ये जो साबका तजर्बात हैं वो इसी तरह के हैं। जब ये साइन ऑफ टॉरस में आता है तो इसने माली तौर पर बहुत सारे मालियाती निज़ाम को चेंज किया, जिसमें मैंने क्रिप्टो के ऊपर भी बात की थी लास्ट टाइम। तो अभी जो है इसकी वजह से ये वाले चेंज जो है वो आएंगे। अच्छा जी, उसके बाद अगर हम बात करें वीनस इन जेमिनी की मैं हम बात करूं तो वहाँ पे जो है ये जेमिनी में जब भी वीनस आता है तो सोशलाइजेशन को, तफरीह को, सफ़र को और आपके तख्लीकी कामों को जो है वो ये प्रमोट कर देता है। ये वक्त इस काम के लिए जो है वो बेहतरीन होता है। आप अपनी मोहब्बत का खुल के इजहार करते हैं और फ़िल्ट्रेशन जो है वो हो जाती है। बहुत सारे मामला जो है वो फ़िल्टर हो जाते हैं और आपकी ख्वाहिशात जो है वो बढ़ जाती हैं। आप खुल के अपनी मर्ज़ी का जो है इज़हार आते हैं, जबकि माली मामलात में भी छोटे मोटे कुछ प्लस माइनस जो है वो चलते हैं, ये भी पॉजिटिव होंगे। वीनस चूँकि एग्जैक्टली सैयारा है प्यार का, मोहब्बत का, लग्जरी का, कंफर्ट का, तो इसके इम्पेक्ट भी बहुत ज़बरदस्त आते हैं। उसके बाद 1 मई को होगा फुल मून जी, और 1 मई को जो फुल मून होगा 1 मई को ही कमर तरकब है। मैं कमर तरकब का तो आपके इंडिविजुअल में मैं बता दूंगा, अभी हम फुल मून पे बात कर लेंगे। तो ये इसके जो है ये वो वक्त होता है कि जबकि आपके जज्बात को ये जो है वो प्लस माइनस की तरफ जब वो लेके जाता है, उसमें फ्लक्चुएशन आती है। कई एक राज जो है वो आपके अंदर से खुल के जो है वो बाहर आ जाते हैं और कुछ लोग यहाँ पे अपने राज़ों को छुपाने की कोशिश भी करते हैं लेकिन छुप नहीं पाते। तब्दीलियाँ आती हैं, गहरी सोच जो है वो आपकी बढ़ जाती है। आप अपनी ज़ात के ऊपर और अपने इमोशन के ऊपर कंट्रोल करने की तरफ जो है वो बढ़ जाते हैं। और बहुत सारे गहरे सच जो हैं जो कि आपकी ज़ात से मुतल्लिक भी हो सकते हैं और कुछ रिश्तों से मुतल्लिक भी हो सकते हैं, कुछ आपकी जिनके साथ जज्बाती वाबस्तगी उनसे मुतल्लिक भी होते हैं। ये चीज़ें जो है वो खुल के बाहर आ जाती हैं। ये वक्त जो है ये तब्दीलियों का वक्त है और पुरानी चीज़ों का, पुराने बोझ जो आप अपने दिल पे लिए फिर रहे हैं उनका, और अपने तल्लुकात को जो है वो नए अंदाज से जो है वो लेके चलने का वक्त जो है ये साबित हो सकता है।
جی تو کیوریس، اب ہم بات کریں گے یورینس کی اور فل مون کی کہ انڈیویجولی یہ آپ کے اوپر کیا امپیکٹ ڈالے گا۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ یورینس آپ کے زائچے کے فرسٹ ہاؤس کا لارڈ ہے، ایکویریس کا سب لارڈ جو ہے سیٹرن کے بعد ہم اس کو جو ہے کہتے ہیں اکارڈنگ ٹو ویسٹرن اسٹرالوجی۔ اور یہ آپ کا آ رہا ہے کریٹیوٹی کے گھر میں، آپ کے 5ویں گھر میں، آپ کی فارچون کے گھر میں، آپ کے بہت کچھ جو ہے وہ اب چینج ہونے کی طرف جو ہے وہ چلا جائے گا۔ تو سب سے پہلے اگر ہم بات کریں کہ اس کی کیا ہوں گے، تو یہ آپ کی جو تخلیقی صلاحیتیں، جو کریٹیوٹی ورک ہے، اس میں کئی گنا اضافہ کر دے گا۔ آپ کی لو لائف میں بیٹرمنٹ آئے گی، آپ کی محبت کے معاملات میں بھی بہت اچھی چینج جو ہے وہ لے کے آئے گا۔ دوسری طرف یہیں پہ وینس بھی موجود ہے، وینس بھی یہاں پہ کیا کر رہا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ غیر متوقع طور پہ کچھ رومانس کا سلسلہ جو ہے وہ آپ کا سٹارٹ ہو سکتا ہے، وینس بھی یہاں پہ یہ کام کرتا ہے اور یورینس بھی یہاں پہ کرے گا۔ آپ کی توجہ اب اس طرف آئے گی، آپ اپنی پسند کی جگہ منگنی کروانے کے اوپر جو ہے وہ آمادہ جو ہے وہ نظر آ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ چیزیں، وہ معاملات جو کہ آپ کی شخصیت کے اندر موجود تھے لیکن آپ اس کا اظہار نہیں کر پا رہے تھے، اب آپ اس کا جو ہے وہ اظہار کر پائیں گے۔ اگر میں بات کروں وینس کی، تو وینس آپ کے 5ویں گھر میں جو ہے یہ بھی آپ کی محبت کے معاملات کو بہتر کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ایجوکیشن کے معاملات کی طرف بھی لے کے جاتا ہے۔ یہاں پہ یورینس کی میں ساتھ میں ملا کے کروں اگر بات، تو یورینس بتاتا ہے کہ آپ جدید انسٹرومنٹ، جدید جو ٹیکنالوجی ہے اس کی طرف جو ہے وہ اپنی ایجوکیشن کا رخ جو ہے وہ موڑ سکتے ہیں۔ آپ کو کریٹیوٹی ورک کی طرف جو ہے وہ جا سکتے ہیں، جس میں کہ انفارمیشن ٹیکنالوجی بھی آ سکتا ہے۔ یہ اے آئی کا استعمال ابھی تک جو آپ نے کیا وہ تو کیا، لیکن اب جس طرف آپ کو اے آئی لے کے جائے گی وہ شاید آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اور یہیں پہ یہ بتاتا ہے کہ آپ اگر بڑے ہیں اور آپ کے بچے بڑے ہیں تو پھر ان کے بچوں کے مزاج میں بھی تبدیلیاں اور جدت کا عنصر جو ہے وہ آپ کو دیکھنے کو انشاءاللہ جو ہے مل سکتا ہے۔ یہ کریٹیوٹی ورک کے حوالے سے ایک بہترین وقت ہے، اور اگر آپ اپنی ایجوکیشن کے معاملات کو چینج کرنا چاہیں اس کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ آپ کا جتنے بھی ایجوکیشن کے سسٹم ہے اس میں آپ کو بہت زیادہ فائدہ ملے گا، اور آپ دیکھ سکیں گے کہ آپ کو قسمت جو ہے وہ کس طرف لے گئی۔ تو یہ ایک بہت اچھا ٹائم ہے۔ اچھا جی، دوسری طرف آپ کے کوئی بڑا انعام نکلنے کے چانسز بھی جو ہے وہ بڑھ جائیں گے۔ اس کے علاوہ میں یہ بھی کہوں گا کہ آپ کے بچوں کی عزت جو ہے وقار میں اس میں بھی اضافہ ہوگا۔ تو آپ کو یورینس تو بہت کچھ جو ہے وہ دے کے جا رہا ہے۔ میں پروردگار سے دعا کروں گا کہ جو چیزیں میں نے نہیں بھی بتائیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کرے آپ کو مل جائے۔ اچھا جی، فل مون کی بات کریں، یہ آپ کے زائچے کے 10ویں گھر میں جو ہے وہ ہو رہا ہے، 10ویں گھر کا لارڈ ہے، جس کو کہ جو کہ فل مون جہاں پہ ہو رہا ہے، اور 10ویں گھر میں ہو رہا ہے، 10ویں گھر میں ہو رہا ہے، چونکہ یہاں پہ سائن آف اسکارپیو آ گیا اور یہ آپ کے 6ٹھے گھر کا لارڈ ہے۔ یہاں پہ میں یہ کہوں گا کہ آپ کو ہو سکتا ہے کہ اپنی جاب کے حوالے سے کوئی چینج جو ہے وہ کرنا پڑ جائے، آپ کی جاب جانے کے اندیشہ بھی یہاں پہ موجود ہے۔ اور میں یہ کہوں گا کہ اسپیشلی 1، 2، 3 آپ نے خیال کرنا ہے، چونکہ جہاں پہ فل مون یہاں پہ آ رہا ہے، آپ کی توجہ جہاں پر آ رہا ہے، سینئر کے ساتھ معاملات جو ہے وہ چلیں گے، وہیں پہ یہاں پہ ڈیبلیٹیشن بھی ہے۔ تو آپ اپنے کیریئر کے حوالے سے کوئی غلط فیصلہ جو ہے وہ بالکل آپ نے نہیں کرنا۔ جہاں پہ میں نے یہاں پہ ایک چیز اور میں بتاتا چلوں کہ بڑی ڈیفرنٹ سی بات ہے کہ میں خود کہہ رہا ہوں کہ اس کو چھوڑیے گا نا، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پرانی اور کوئی فرسودہ نظام چھوڑ کے آپ کسی نئے اور جدید نظام کی طرف جو ہے وہ چلے جائیں۔ لیکن پھر کہوں گا یہ فیصلہ اگر کرنا بھی ہو تو 1، 2، 3 میں جو ہے وہ آپ نے نہیں کرنا۔ کچھ چیزیں اگر آ جائیں آپ کے سامنے آئے تو پینڈنگ کیجئے، لنگر آن کیجئے، اور پھر 4 تاریخ کو آپ ایسا کوئی فیصلہ جو ہے وہ کرنے کی پوزیشن میں انشاءاللہ آ جائیں گے۔ فائنینشیل پوزیشن آپ کی بالکل وہی پچھلے ہفتے والی رہے گی، اس میں کوئی چینج ہے وہ دیکھنے کو نہیں ملے گا۔ چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات آپ کے پہلے سے کہیں زیادہ جو ہے وہ بہتر ہو رہے ہیں۔ اگر کوئی وراثتی معاملات ہیں تو اس کے حل ہونے کے امکانات بھی جو ہے وہ بہتر رہیں گے۔ بچوں کے ساتھ بہتر کنورسیشن کرنے کا آپ کو موقع مل سکتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ 4تھے گھر میں جو کہ سن آ چکا ہوا ہے، تو سن یہاں پہ کیا کرے گا جی، یہ یہاں پہ آپ کی توجہ جو ہے وہ فیملی میٹرز کی طرف، گھر کی طرف، سواری کی طرف، یا کوئی پراپرٹی بائی کرنے کی طرف جو ہے وہ آپ کی توجہ جو ہے بڑھا سکتا ہے۔ ازدواجی زندگی چونکہ 5ویں گھر کا لارڈ ہے تو اس کا اثر جو ہے وہ آپ کے گھریلو سکون کے اوپر پڑ سکتا ہے، کیونکہ آپ کے جو لائف پارٹنر ہوگا اس کے مزاج میں کچھ سیکیورٹی آ جائے گی فائنینشیل معاملات کو جو ہے وہ لے کے، اس لیے یہاں پہ کچھ گڑبڑ ہونے کے چانسز بھی موجود ہیں۔ تو احتیاط کیجیے گا۔ احتیاط جو ہے وہ میں کہتا ہوں کہ وہ سب سے بہتر ہے۔
اور علاج سے بہتر ہے، جس کو کہتے ہیں جی پرہیز علاج سے بہتر ہے، اس لیے میں کہتا ہوں کہ احتیاط مسائل کے اندر جانے سے جو ہے وہ بہتر ہے۔ آپ کے لیے بہترین سٹون جو ہے یہ لیپس لزولی ہے، اس کے علاوہ آپ ڈارک بلو کلر کا نیلم جو ہے وہ پہن سکتے ہیں۔ بہترین جمسوں کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ jawajam.com سے کر سکتے ہیں، یا واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر کے بھی آپ اپنے لیے سٹونز جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس امید کرنا چاہوں گا کہ ہمیشہ کی طرح آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد کیجیے گا، چینل پہ دوبارہ آنا چاہیں سبسکرائب کر کے بیل بٹن ضرور پش کر لیجیے گا۔